مسجد میں دہشت گرد حملے سے 54 افراد جاں بحق اور متعدد زخمی ہو گئے ہیں۔ یہ واقعہ سینا کے قصبے العریش میں پیش آیا۔ مصری حکام کے مطابق مسجد پر حملہ کیا گیا۔ حملہ آوروں نے مسجد پر بموں سے حملہ کیا اور شدید فائرنگ کی ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے۔ مصر میں مسجد میں دہشت گردوں کی جانب سے یہ حملہ کیا گیا ہے۔ دہشت گردی کا واقعہ پیش آیا ہے۔ حملے میں 54 افراد جاں بحق اور متعدد زخمی ہو گئے ہیں۔ امدادی کاروائیوں کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ مسجد پر بموں سے حملہ کیا گیا اور شدید فائرنگ بھی کی گئی، مصری حکام کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے۔ مصر سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ مسجد میں دہشت گرد حملے سے 54 افراد جاں بحق اور متعدد زخمی ہو گئے ہیں۔ یہ واقعہ سینا کے قصبے العریش میں پیش آیا۔ مصری حکام کے مطابق مسجد پر حملہ کیا گیا ہے۔ حملہ آوروں نے مسجد پر بموں سے حملہ کیا اور شدید فائرنگ بھی کی گئی ہے۔ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ مصری حکام کا یہ کہنا ہے کہ ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ بھی ہے۔ امدادی کاروائیوں کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ زخمیوں کو اسپتال منتقل کیا جا رہا ہے۔ قانون نافذ کرنے والے ادارے بھی وہاں پر پہنچ چکے ہیں۔ مصر میں مسجد میں دہشت گردوں نے حملہ کیا، 54 افراد جاں بحق اور متعدد زخمی ہو گئے ہیں۔